السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفتح قولي. اللهم ربي زدني علما, اللهم ربي زدني علما, اللهم ربي زدني علما, اللهم إنك عفو تحب العفو واعف عنا ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمام دوستوں کو میری طرف سے اسلام. یہ آپ دیکھ رہے ہیں غار حرا جہاں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کفار مکہ سے لوگ چھپ کر عبادت کے لیے اللہ کے ہاں آیا کرتے تھے, اور ادھر ہی اللہ پاک کا قرآن سٹارٹ ہوا. سب سے پہلے یہ آیت نازل ہوئی, اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرا ربک الاکرم الذی علم القلم. یا اللہ سب مسلمانوں کو اس مقام کی زیارت نصیب فرما, سب مسلمانوں کو اس مقام کی زیارت نصیب فرما. ہم سب جو غلطی کوتاہیاں کر بیٹھے ہیں جانے انجانے میں, یا الہی اسے معاف فرما. تیری ذات رحیم ہے, کریم ہے, غفور رحیم ہے, خاص الخاص رحمت عطا فرما. مکہ ٹاور ہے یہ, اس کے سامنے ہی بیرنا خانہ کعبہ ہے, ساتھ ہی کا طواف کیا جاتا ہے, ساتھ سے پھل گائے جاتے ہیں, اس کے بعد حجوِ اسود کا بوسہ پہلے لیا جاتا ہے, مل جائے تو ٹھیک ہے, نہ ملے تو اس کی طرف اشارہ کر کے بسم اللہ ہی اللہ اکبر کہہ کر طواف شروع کر دیں. اس کے ساتھ ہی صفا مروہ کی صحیح ہے, صفا ایک پہاڑی ہے, مروہ ایک پہاڑی ہے. صفا سے سٹارٹ ہوتا ہے, پہلا چکر مروہ پہ ختم ہوتا ہے, مروہ سے سٹارٹ ہوتا ہے, پھر صفا پہ ختم ہوتا ہے. سران صفا سے سٹارٹ ہوا مروہ پہ ایک, مروہ سے سٹارٹ ہوا صفا پہ دو, سران مروہ پہ جا کے آپ کے ساتھ چکر ختم ہوں گے. یہ سارا طریقہ عمرے کا. اللہ پاک میری دعا ہے سب کو اپنے اس پاک جگہ کی, جہاں نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی دست مبارک قدم مبارک لگے ہیں, مقام ابراہیم ہیں, جہاں نبی پاک حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ پاک سے دعا کی تھی کہ اللہ میں اس بیت اللہ کے عوض میں آپ سے ایک چیز مانگتا ہوں. نبی نے اللہ پاک نے فرمایا, اے ابراہیم تم مجھ سے مانگ, جو تم مجھ سے مانگے گا میں تمہیں عطا کرے گا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ نہیں اللہ سے مانگا, اللہ سے ایک ہی سوال کیا, اور وہ یہ ہے کہ اللہ پاک حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے اللہ جو تو نے وعدہ کیا کہ ایک آئے گا نبی آئے گا اور وہ آخری نبی ہوگا, اور جو وہ نبی ہوگا وہ میری امت میں سے, میری لڑی میں سے محفوظ فرما. اللہ پاک نے یہ دعا قبول کی. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر کبیرہ. یا اللہ اپنی رحمت عطا فرما, کرم عطا فرما, جو غلطی کوتاہی کر بیٹھے جانے انجانے میں سے معاف فرما. نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے ہاتھوں کل قیامت کے دن سر کپانے سے فرما. یہ ساغارِ حرا ہے, اللہ پاک ہر مسلمان کو یہاں چکر لگانے کی سعادت نصیب فرمائے. میری دعا ہے اللہ پاک سے کہ ہر مسلمان یہاں خوش و باس طریقے سے آئے, اللہ پاک صاحب کی دلی خواہشات کو پورا فرمائے. اللہ اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر, ولله الحمد. غار حرا, غار حرا, غار حرا. دوست بیٹھے ہوئے ہیں میرے ساتھ, قافلے میں آئے تھے. اللہ اکبر, بڑی بڑی مائیں ہیں خود حوصلہ ہی نہیں آ رہی, الحمدللہ ایسے آ رہی ہیں. میں تو تھک گیا تھا بہت زیادہ, اور جب دیکھا میں نے بڑی ماؤں کو, میری مائیں, میری بہنیں, چھوٹے چھوٹے بچے, تو مجھ میں بھی ایک حوصلہ آیا. اللہ کا خاص الخاص کرم ہے, رحمتیں ہیں, انعام ہے اس ذات کا, اللہ کا شکر ہے, تھینکس اللہ المائٹی. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر, وللہ الحمد. اوکے, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مکہ ٹاور.